अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपके लिए कुरान पाक की एक ऐसी बाबरकत सूरत का वजीफ़ा लेकर हाजिर हुई हूँ जिसे अगर आप यकीन और इखलास के साथ पढ़ें तो इंशाअल्लाह आपकी बड़ी से बड़ी मुश्किल आसान हो सकती है। रिज़्क़ में बरकत, औलाद, अच्छे रिश्ते और घर की परेशानियाँ भी दूर हो सकती हैं। ये है कुरान मजीद की अजीम सूरत। मेरे प्यारे बहन भाइयों, हदीस मुबारक के मुताबिक हर चीज़ का एक दिल होता है और कुरान का दिल सूरह यासीन है। इस सूरत को पढ़ने से दिल को सुकून मिलता है, मुश्किलात में आसानी आती है, अल्लाह की रहमत नाजिल होती है। ये बहुत ही मुजरब पावरफुल सूरत है। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, अगर मियाँ बीवी में आपस में लड़ाई चल रही है तो इस सूरत को किस तरीके से पढ़ें ये भी मैं आपको बताऊंगी। अगर रिज़्क़ की बहाली चाहिए तो इस सूरत को किस तरीके से किसके साथ मिलाकर पढ़ना है जो रिज़्क़ के लिए बहाली का सबब बनेगी, अल्लाह पाक की गैबी मतें नाजिल होंगी। अगर किसी पे बहुत ज़्यादा कर्ज़ है तो भी वो इस सूरत को पढ़े, इंशाअल्लाह 7 दिन के अंदर अंदर कर्ज़ उतर जाएगा। किसी के पास अपना घर नहीं है तो इस सूरत मुबारक को वो भी पढ़े और किस तरीके से पढ़ना है ये भी मैं आपको बताऊंगी। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक उसको अपने घर से नवाजेगा। मेरे प्यारे बहन भाइयों, कोई भी वजीफा जादू नहीं होता। असल असर यकीन, नमाज और सब्र से आता है। हलाल रिज़्क और सच्चाई इख्तियार करें। अगर आप इसको 21 दिन तक इस सूरत मुबारक का वजीफ़ा खुलूसे दिल के साथ अल्लाह पर यकीन रख के करेंगे कि वो समीउन अलीम है, गफूर रहीम है, उसी के आगे झुकना चाहिए, उसी से मांगना चाहिए। इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, और वो हर चीज़ पर कादिर है। जब आपका यकीन पुख्ता होगा, अल्लाह पाक की तरफ से आप के लिए असबाब पैदा होना शुरू हो जाएंगे, रास्ते खुलना शुरू हो जाएंगे। जो सोचोगे मेरा अल्लाह पाक आपको अता करेगा। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, कुरान पाक की एक ऐसी सूरत जिसके बारे में मैं आपको बताने जा रही हूँ, जिसको करने से इंशाअल्लाह दुनिया का कोई भी ऐसा काम नहीं होगा जो हल ना हो सके। बस अपने अखलास और दिल के साथ इस अमल वजीफ़े को करना है। तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, इसलिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए कि जिस तरीके से जिस मकसद के लिए मैं आपको बताने जा रही हूँ, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए तभी आपकी समझ में आएगा। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, ये कुरान की कलब कहलाती है और इसकी तिलावत करने से ना सिर्फ रूहानी सुकून मिलता है बल्कि कई दुनियावी और आखिरत के मसले हल हो जाते हैं। तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, जो शख्स सुबह शाम सूरह यासीन पढ़ता है इसकी हर मुश्किल आसान हो जाती है, बीमारियों से शिफा मिलती है, रिज़्क़ में बरकत और माली मुश्किलात में आसानियाँ आती हैं। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स सूरह यासीन को हर रोज़ पढ़ता है अल्लाह तबारक तआला इसके लिए आसानियाँ पैदा फरमा देता है। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, सूरह यासीन कुरान पाक का दिल है। तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, सूरत यासीन के इतने फ़वाइद है कि मैं बयान नहीं कर सकती। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, मौत के वक्त नूरानी रूहानी हासिल करने में मददगार, कब्र की सख्तियों से निजात दिलाने का ज़रिया है। सूरह यासीन किसी काम के लिए पढ़ी जाती है, हर मुश्किल का हल है, कर्ज से निजात मिलती है, परेशानी ख़त्म हो जाती है, रिज़्क़ में अल्लाह पाक वसीयत पैदा फरमा देता है, कारोबार में अल्लाह पाक तरक्की पैदा फरमा देता है, नौकरी में अल्लाह पाक तरक्की अता फरमा देता है। आप सफ़र कर रहे हो या कोई नया काम कर रहे हो तब भी आप अगर इससे आगाज़ करेंगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आसानियाँ पैदा फरमाएगा। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, चलती हूँ अमल वजीफ़े की तरफ। सबसे पहले तो रिज़्क़ के लिए मैं आपको बताती चलूँ सूरह यासीन को किस तरह पढ़ना है, किस टाइम पढ़ना है, कितनी तादाद में पढ़ना है और किस तरीके से पढ़ना है। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, आपने रिज़्क़ के लिए पहले आपने नियत कर लेनी है। इस अमल वजीफ़े को आपने 7, 11 या 21 दिन तक लाजमी करना है। इन दिनों में इंशाअल्लाह आपको खुशखबरियाँ मिलने शुरू हो जाएंगी। तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, जो मेरे बहन भाई रिज़्क़ की वजह से बहुत ज़्यादा परेशान हैं, सूरत यासीन को पढ़ें, इस तरीके से पढ़ें जिस तरीके से मैं आपको बताने जा रही हूँ। ये कुरान पाक का दिल है, इसके बहुत ज़्यादा फ़वाइद हैं, अल्लाह पाक आसानियाँ पैदा फरमा देता है। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, आप इसको नमाज फ़जर के बाद पढ़ें या फिर नमाज इशा के बाद पढ़ें। एक टाइम मुकर्रर कर लें, जिस टाइम आपने पहले दिन ये अमल वजीफ़ा करना है
उसी टाइम आपने दूसरे दिन, तीसरे दिन, चौथे दिन, इसी तरह आपने जितने दिन इसको पढ़ना है लगातार पढ़ें। 21 दिन पढ़ना है 21 दिन पढ़ लें, 11 दिन पढ़ना है 11 दिन पढ़ लें, अगर आपने 7 दिन पढ़ना है तो 7 दिन पढ़ लें। अलबत्ता इंशाअल्लाह 7 दिन के अंदर ही अंदर आपको अल्लाह पाक खुशखबरियों से नवाजना शुरू हो जाएगा। तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, सबसे पहले तो आपने हमारे आका दो जहां हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर 11 मरतबा दुरूद पाक पढ़ना है। उसके बाद फिर आपने 11 मरतबा अस्तग़फिरुल्लाह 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 पढ़ना है। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, नमाज फ़जर के बाद अगर आपने नमाज फ़जर अदा कर ली है तो उस पर जानमाज पर ही बैठकर इसके अमल वजीफ़े को करना है। अगर आप इसे नमाज इशा के बाद करना चाहते हैं, नमाज इशा कंप्लीट करने के बाद आपने जानमाज पर ही बैठकर इस अमल वजीफ़े को करना है। तो एक टाइम मुकर्रर कर लें। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, जब आपने हमारे आका दो जहां हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर 11 मरतबा दुरूद पाक पढ़ लेना है। फिर आपने सूरत यासीन को इस तरीके से पढ़ना है। सबसे पहले तो आपने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ना है दुरूद पाक के बाद। फिर आपने सूरह यासीन को यासीन वल कुरआनिल हकीम इस तरह सुकून के साथ आपने सूरत को कंप्लीट करना है। इस सूरत मुबारक में 7 मुबीन आते हैं। हर मुबीन पर, पहले मुबीन पर आपने जब रुकना है तो 7 मरतबा सूरत इखलास को पढ़ना है, फिर अगला शुरू कर लेना है। इसी तरह सूरत 7 मुबीन है, 7 मुबीनों में आपने रुक कर सूरत इखलास को 7 मरतबा पढ़ना है बिस्मिल्लाह के साथ। बाकी इस तरह सारी सूरत को कंप्लीट कर लेना है। जब मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों सूरत कंप्लीट हो जाए तो फिर आपने 101 मरतबा ये तस्बीह को पढ़ना है, या अल्लाहु या वहाबु या रज़ाकु। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, जब ये तस्बीह कंप्लीट हो जाए फिर आपने हमारे आका दो जहां हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर 11 मरतबा दुरूद पाक पढ़ना है, नमाज वाला दुरूद पाक पढ़ना है। जब दुरूद पाक कंप्लीट हो जाए तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, इस मकसद के लिए आपने इस अमल वजीफ़े को शुरू किया है। उस मकसद को ज़हन में रख कर अपने हाथों को दुआ के लिए उठाना है, रो रो के गिड़गड़ा के अल्लाह पाक से आज़ी के साथ दुआ करनी है। इस अमल को 7 दिन तक लाजमी जारी रखें। अगर 7 दिन नहीं तो 21 दिन लाजमी करें। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, अलबत्ता तो 7 दिन के अंदर अंदर ही अल्लाह पाक रिज़्क़ के बंद दरवाज़ों को खोल देगा। जो सोचोगे मेरा अल्लाह पाक आपको अता करेगा, आपके लिए आसानियाँ पैदा फरमाएगा, गैब से मदद फरमाएगा। इस अमल वजीफ़े को लाजमी कीजिए, खुद भी करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिए। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, वीडियो थोड़ी लंबी हो जाएगी लेकिन आपकी ज़िंदगी बदल सकती है। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, ये था जो अमल वजीफ़ा मैंने आपको बताया, रिज़्क़ की बहाली के लिए है। अब दूसरे नंबर पे मैं आपको जो बताने जा रही हूँ सूरह यासीन का, वो भी अमल है। सिर्फ सूरह यासीन ही आपने पढ़नी है, लेकिन इसके साथ कौन सी आयत अटैच करनी है और किस मकसद के लिए पढ़नी है वो आपको बताने जा रही हूँ। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, जिनके घरों में बहुत ज़्यादा परेशानियाँ चल रही हैं, बहुत ज़्यादा मुसीबतें हैं, बीमारियाँ हैं, तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, जिस मकसद के लिए भी आप इस अमल वजीफ़े को करोगे आपकी तमाम मुश्किलात हल हो जाएगी, तमाम अटके हुए काम हल हो जाएंगे। जो चाहोगे इंशाल्लाह मिलेगा। अल्लाह पाक आपके घरों में सुकून अता फरमाएगा। आपने इसकी नीयत कर लेनी है। आपने इसको फिर आपने 11 मरतबा दुरूद पाक पढ़ना है नमाज इशा के बाद या नमाज फ़जर के बाद। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, आपने 11 मरतबा दुरूद पाक पढ़ने के बाद सिर्फ़ और सिर्फ सूरह यासीन को आपने पढ़ना है। अब इसमें कोई मुबीन नहीं, मुबीन वाला नहीं पढ़ना, आपने टोटली सूरह यासीन की आराम के साथ सुकून के साथ तिलावत करनी है, सिर्फ़ और सिर्फ 1 मरतबा। उसके बाद मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, आपने 101 मरतबा इस तस्बीह को पढ़ना है, अल्लाहुम्मा अजुरनी फ़ी मुसीबती व अखलिफ़ ली खैरुम मिनहा। आपने 101 मरतबा इस तस्बीह को पढ़ना है। जब ये तस्बीह कंप्लीट हो जाए उसके बाद मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, आपने जिस मकसद के लिए, परेशानी के लिए इसको किया है उसको दिल में रख कर अब अपने हाथों को दुआ के लिए उठाना है, अल्लाह पाक से दुआ करनी है, रोक रोक के आज़ी के साथ, इनकिसारी के साथ। इंशाल्लाह आपकी तमाम मुश्किलात, तमाम परेशानियाँ ख़त्म हो जाएंगी। जिनके पास मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों अपना घर नहीं है, वो अपना घर लेना चाहते हैं, तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों वो भी इस अमल वजीफ़े को, कुरान का दिल सूरह यासीन को इस तरीके से पढ़ लें। इसके साथ ये आयात मुबारक पढ़े। इंशाल्लाह 21 दिन के अंदर अंदर अल्लाह पाक अपने घर से नवाज देगा। आपने इसको भी नमाज फ़जर का टाइम रख लें या नमाज इशा का टाइम रख लें। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, आपने सूरह यासीन को
پرسکون دل کے ساتھ پڑھنا ہے، عاجزی کے ساتھ پڑھنا ہے، رک رک کے ٹھہر ٹھہر کے سورہ یاسین کی تلاوت کرنی ہے، صرف اور صرف ایک مرتبہ کرنی ہے۔ سورہ یاسین کی تلاوت سے پہلے آپ نے 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، اپنے لاسٹ پہ بھی 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ جب سورہ یاسین کمپلیٹ ہو جائے تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، پھر آپ نے 101 مرتبہ، صرف اور صرف 101 مرتبہ آپ نے یا مسبب الاسباب یا مسبب الاسباب اس کی ایک تسبیح کرنی ہے۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، آپ نے جس مقصد کے لیے اس کو کیا ہوگا، پڑھنا ہے میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، وہ مقصد آپ نے اپنے دل میں رکھنا ہے۔ پھر آپ نے لاسٹ پہ بھی درود پاک پڑھنا ہے، اس کے بعد پھر آپ نے اپنے ہاتھوں کو دعا کے لیے اٹھانا ہے۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، ایک بات میں آپ کو بتاتی چلوں، جب بھی کوئی عمل کرو، وظیفہ کرو یا دعا کرو، درود پاک لازمی پڑھا کرو۔ درود پاک کے بغیر کوئی بھی عمل، وظیفہ، دعا کام نہیں کرتی، اثر نہیں کرتی۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، اس لیے درود پاک لازمی ہے، درود پاک کے بغیر کچھ بھی قبول نہیں ہوتا۔ پھر آپ نے جب دعا کے لیے ہاتھ اٹھانے ہیں، درود پاک پڑھنے ہیں اور اللہ پاک سے کہنا ہے کہ اللہ پاک مجھے اپنا گھر عطا کر دے، تو میری پریشانیاں ختم کر دے۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، اگر آپ اس کو 21 دن لگاتار پڑھ لیں گے، 21 دن کے اندر اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو اپنے گھر سے نواز دے گا۔ اس عمل وظیفے کے ساتھ ساتھ آپ کو بتاتی چلوں کہ آپ نے چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے آپ نے سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوت الا باللہ، چلتے پھرتے آپ نے اپنی زبانوں کو اس سے تر کر لینا ہے۔ تو 21 دن کے اندر اللہ پاک آپ کو اپنے گھر سے نوازے گا انشاءاللہ۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، جو میرے والدین اپنی اولاد کی نافرمانیوں کی وجہ سے بہت زیادہ پریشان ہے، وہ بھی اس عمل وظیفے کو کر لیں۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، ان کی اولاد ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنے گی، فرما بردار بنے گی، نیک بنے گی، اللہ پاک ترقیاں بھی عطا کرے گا۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، آپ بھی نماز عشاء یا فجر کے ایک ٹائم مقرر کر لیں، سورۃ یاسین کو پڑھیں۔ سب سے پہلے تو آپ نے درود پاک پڑھنا ہے، اس کے بعد پھر سورہ یاسین کو صرف اور صرف ایک مرتبہ پڑھنا ہے۔ جب سورت کمپلیٹ ہو جائے تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، پھر آپ نے یا نافع یا شہید، اس کو 101 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اپنے پاس ایک پانی کا گلاس رکھ لیں۔ جب آپ یہ کمپلیٹ ہو جائے، آپ کی سورت بھی کمپلیٹ ہو جائے، اس کے بعد پھر آپ نے 101 مرتبہ یہ جو میں نے اللہ تبارک تعالیٰ کے نام بتائے ہیں، یا شہید یا نافع، اس کو آپ نے جب پڑھ لینا ہے تو پانی پر دم کرنا ہے۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، جب آپ نے پانی پر دم کر لینا ہے، اس پانی کو آپ سب گھر والوں کو پلائیں اور یہ خیال رکھیں یہ پانی نیچے نہ گرے۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، 7 دن تک اگر آپ اس عمل وظیفے کو کرتے ہیں تو 7 دن کے اندر انشاءاللہ آپ کی اولاد آپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک بن جائے گی، فرما بردار بن جائے گی، اور اس کے ساتھ ساتھ اللہ پاک آپ کی اولاد کو اتنی ترقیاں عطا فرمائے گا کہ آپ حیران ہو جاؤ گے۔ یہ بہت ہی پاورفل مجرب عمل ہے، اس عمل کو لازمی کیجیے۔ جب عمل ختم ہو جائے، پانی پہ دم کر لیں، تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، پھر آپ نے اپنے ہاتھوں کو دعا کے لیے اٹھانا ہے، اللہ پاک سے رو رو کے گڑ گڑا کے عاجزی کے ساتھ اپنی اولاد کے لیے دعا کرنی ہے۔ انشاءاللہ آپ کی اولاد فرما بردار ہوگی، انشاءاللہ کامیاب ہوگی، جیسا آپ چاہو گے ویسا ہی انشاءاللہ وہ کرے گی۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاتی چلوں، جو بندہ بہت زیادہ بیمار ہے، ڈاکٹروں سے میڈیسن لے لے کے تھک چکا ہے، بیماری سے نجات نہیں مل رہی، وہ حضرات اس آیات مبارک کو، قرآن پاک کی سورت جو جس کو دل کہا گیا، سورہ یاسین کو اس طریقے سے پڑھ لے، انشاءاللہ اللہ پاک آپ کو صحت عطا فرمائے گا، بیماری جڑ سے ختم ہو جائے گی۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، نماز فجر یا عشاء کے ٹائم آپ اس سورہ یاسین کو اس طریقے سے پڑھ لیں۔ سب سے پہلے تو آپ نے اول آخر دوشی پڑھنا ہے 11 مرتبہ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، اس کے بعد آپ نے خلوص دل کے ساتھ سورہ یاسین کو پڑھنا ہے۔ جب سورہ یاسین کی سورت کمپلیٹ ہو جائے تو اس کے ساتھ آپ نے سورۃ فاتحہ کو 21 مرتبہ پڑھنا ہے۔ 21 مرتبہ سورۃ فاتحہ کو پڑھ کر پھر میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، 101 مرتبہ آپ نے یا سلام یا قدوس پڑھ کر پانی کے گلاس پر دم کرنا ہے۔ جو مریض ہے، جو بیمار ہے، آپ نے اس کو 7 دن تک یا 21 دن تک لگاتار پلانا ہے۔ انشاءاللہ بڑی سے بڑی بیماری بھی جو ہوگی وہ جڑ سے ختم ہو جائے گی۔ اللہ پاک صحت والی کاملہ والی زندگی عطا فرمائے گا۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، جس طریقے سے میں نے بتایا ہے، اس طریقے سے اس عمل وظیفے کو کر بیمار پر اب جب یہ سورت پڑھیں، تسبیح پڑھیں تو دم کریں، اور ساتھ جو پانی ہے اس پہ دم کر کے پانی کو رکھ لیں اور روزانہ اس عمل کو دہرائیں۔ انشاءاللہ 7 دن کے اندر انشاءاللہ آپ کا جو بھی مریض ہوگا، اللہ پاک اس کو صحت کاملہ سے نواز دے گا، بیماری جڑ سے ختم ہو جائے گی۔
تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، جن میاں بیوی کی لڑائی آپس میں بہت زیادہ رہتی ہے، دلوں میں محبت نہیں نفرتیں پیدا ہو چکی ہیں، تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، یہ جو عمل وظیفہ میں آپ کو بتانے جا رہی ہوں، یہ میاں بیوی بھی کر سکتے ہیں، بہن بھائیوں کے لیے بھی کر سکتا ہے، والدین کے لیے بھی کر سکتے ہیں، یہ جائز ہے میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں۔ سب سے پہلے آپ نے نماز فجر کے بعد یا عشاء کے بعد اس عمل وظیفے کو کرنا ہے۔ آپ نے اپنے جانماز پر ہی بیٹھے رہنا ہے، تو آپ نے اول آخر شریف 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ جب درود پاک 11 مرتبہ کمپلیٹ ہو جائے تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، اپنے پاس کچھ چینی رکھ لیں یا پانی رکھ لیں، چینی رکھ لیں تو سب سے بہتر ہے، کچھ مٹھی بھر چینی رکھ لیں۔ آپ نے سب سے پہلے سورہ یاسین کو پڑھنا ہے، صرف اور صرف 1 مرتبہ پڑھنا ہے، خلوص دل کے ساتھ پڑھنا ہے، نیت کے ساتھ پڑھنا ہے۔ اس کے بعد جو آپ نے اپنے پاس چینی رکھی ہوگی اس پہ آپ نے دم کرنا ہے، لیکن اس سے پہلے آپ نے ایک تسبیح پڑھنی ہے، یا لطیفو یا ودودو، یا لطیفو یا ودودو۔ آپ نے اس کو 101 مرتبہ پڑھنا ہے۔ 101 مرتبہ پڑھنے کے بعد میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، سورۃ والضحیٰ ہے، اس کو آپ نے صرف اور صرف 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس عمل وظیفے کو آپ انشاءاللہ کریں، انشاءاللہ نفرتیں دلوں میں ختم ہو جائیں گی، دلوں میں سکون، محبت، امن پیدا ہوگا، محبت بھی ایسے پیدا ہوگی جو ساری زندگی ختم ہی ہوگی میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں۔ پھر آپ نے جب یہ عمل وظیفہ ختم کر لینا ہے، اس کے بعد لاسٹ پہ درود پاک 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ درود پاک کے بعد پھر آپ نے میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں جو اپنے پاس چینی رکھی ہوگی اس پہ دم کر دینا ہے۔ وہ چینی جو ہوگی وہ آپ اپنے گھر والوں کو کھلائیں، اگر میاں آپ کے ساتھ لڑتا ہے تو میاں اپنے شوہر کو کھلائیں، اگر اولاد لڑتی ہے تو اپنی ساری اولاد کو کھلائیں۔ تو یہ عمل وظیفے کو آپ 7 دن تک جاری رکھیں، انشاءاللہ 7 دن کے اندر اندر آپ واضح رزلٹ محسوس کرو گے، انشاءاللہ نفرتیں بالکل ختم ہو جائے گی، دلوں میں محبت پیدا ہوگی، محبت بھی ایسے پیدا ہوگی مرد تم تک ختم نہیں ہوگی۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، یہ بہت ہی پاورفل مجرب عمل ہے، جس طریقے سے میں نے آپ کو بتایا ہے اس طریقے سے اس عمل کو 7 دن تک لگاتار کر لیں، انشاءاللہ امن سکون محبت والا گھر بن جائے گا، دلوں میں محبتیں ہی محبتیں ہوں گی۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، قرض کی ادائیگی کے لیے جو میرے بہن بھائی بہت زیادہ قرض کی وجہ سے پریشان ہے، وہ بھی اس عمل وظیفے کو، اس سورۃ یاسین کو، جو قرآن پاک کا دل ہے، اس کی بہت زیادہ فضیلات ہیں جو میں نے بیان کی ہے۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، اس عمل وظیفے کو کر لیں۔ تو آپ نے بھی نماز فجر یا عشاء کے ٹائم کرنا ہے، ایک ٹائم مقرر کر لیں میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں۔ آپ نے پہلے 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، اس کے بعد میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں آپ نے سورہ یاسین کی تلاوت کرنی ہے، بڑے سکون کے ساتھ، امن کے ساتھ، خلوص دل کے ساتھ۔ دل میں یہ رکھ لیں کہ اے اللہ پاک میرے سر پہ بہت زیادہ قرض ہے، اس کی ادائیگی چاہتی ہوں، ثواب پیدا فرما دے۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، جب آپ نے سورہ یاسین کو پڑھ لینا ہے تو آپ نے اس آیات مبارک کو، جو میں مینشن بھی کر دوں گی، میں پڑھ کے بھی سنا دیتی ہوں، آپ نے اس آیات مبارک کو صرف اور صرف 33 مرتبہ پڑھنا ہے۔ آپ نے اللہم اکفینی بحلالک عن حرامک واغنی بفضلک عمن سواک، اس آیات مبارک کو صرف اور صرف آپ نے 33 مرتبہ پڑھنا ہے۔ جب 33 مرتبہ کمپلیٹ ہو جائے تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، لاسٹ پہ آپ نے 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے اپنے ہاتھوں کو دعا کے لیے اٹھانا ہے، رو رو کے گڑ گڑا کے، بڑی انکساری کے ساتھ، عاجزی کے ساتھ اللہ پاک سے دعا کرنی ہے۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، جب بھی آپ دعا کریں تو درود پاک لازمی پڑھے، وظیفہ کرے تب بھی درود پاک پڑھے، کوئی بھی کام شروع کرے درود پاک پڑھے۔ درود پاک کی بہت زیادہ فضیلات ہیں، درود پاک کے بغیر کوئی بھی کام نہیں ہوتا، ہر کام اٹکا رہتا ہے۔ جب درود پاک پڑھتے ہیں تو ہر کام میں آسانی پیدا ہو جاتی ہے، اور ہر دعا، ہر حاجت، ہر مشکلات آسان ہو جاتی ہے۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، پھر آپ نے اللہ پاک سے جب دعا کرنی ہے تو انشاءاللہ دیکھنا اللہ پاک چند ہی دنوں میں جو بھی آپ کا کروڑوں کا قرضہ کیوں نہ سر پہ ہو، انشاءاللہ وہ سارا آپ کا اتر جائے گا، اللہ کی غیبی مددیں نازل ہوں گی انشاءاللہ انشاءاللہ۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، جو میرے والدین بیٹیوں کے رشتے کی وجہ سے بہت زیادہ پریشان ہیں، اگر وہ چاہتے ہیں ان کے نیک اسباب پیدا ہوں، تو میرے پیارے عزیز بہن بھائی، نماز فجر کے بعد آپ اس عمل وظیفے کو کر لیں، سورہ یاسین کو پڑھیں، دل میں خواہش رکھیں کہ اللہ پاک ہماری بیٹیوں کے نیک اسباب پیدا فرما دے۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، سورت پہلے آپ نے اول آخر دوشی پڑھنا ہے 11 مرتبہ، پھر آپ نے سورہ یاسین کو پڑھنا ہے۔ جب سورہ یاسین کو پیار سکون کے ساتھ پڑھ لیں تو اس کے بعد میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، آپ نے 101 مرتبہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، آپ نے اس آیات مبارک کو پڑھنا ہے، اور اس کے بعد پھر آپ نے 101 مرتبہ یا مسبب الاسباب یا مسبب الاسباب یا مسبب الاسباب اس کو پڑھنا ہے۔ آپ اس کو لگاتار 7 دن تک جاری رکھیں یا 21 دن تک جاری رکھیں، انشاءاللہ بیٹیوں کے بہت ہی نیک ثواب پیدا اللہ پاک لگائے گا، ایسے ثواب پیدا فرمائے گا کہ آپ حیران ہو جاؤ گے۔ میرے عزیز بہن بھائیوں، یہ بہت ہی پاورفل عمل ہے، اس کو خود بھی
کیجیے، زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کیجیے، ہو سکتا ہے کوئی اور بھی پریشان ہو اس عمل وظیفے کو کرے اور اللہ پاک اس کا بھی سبب پیدا فرما دے اور آپ کو یہ دعا میں یاد رکھ سکے۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیو، یہ ویڈیو تھوڑی سی لمبی ضرور ہے لیکن آپ کی زندگی بدل سکتی ہے۔ اس ویڈیو میں تمام مسئلوں کا میں نے حل بتا دیا ہے۔ سورہ یاسین ایسی سورت ہے جس کو قرآن پاک کا دل کہا گیا ہے۔ اگر آپ اس کو خلوص دل کے ساتھ، نیت کے ساتھ، اللہ کی ذات پہ بھروسہ رکھتے ہوئے اس عمل وظیفے کو جس طریقے سے میں نے کہا ہے، بتایا ہے، کریں گے تو انشاءاللہ جو بھی آپ کی مشکلات ہوگی، جو بھی آپ کی پرابلمیں ہوگی، انشاءاللہ 7 دن کے اندر اندر حل ہو جائے گی انشاءاللہ۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، کوئی بھی عمل وظیفہ اتنی دیر تک کام نہیں کرتا جب تک آپ کا یقین پختہ نہ ہو، آپ کا یقین اللہ تعالیٰ کی ذات پہ پورا یقین کے ساتھ ہو کہ بس وہی رحیم ہے، کریم ہے، اسی سے مانگنا ہے، اس کے آگے جھکنا ہے۔ جب آپ کا یقین پختہ ہے تو انشاءاللہ سارے کام آسان ہو جائے گے۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ میری اس طرح کی مزید ویڈیو دیکھنا، جو میرے چینل پہ نئے ہیں، میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے، جلدی سے بیل آئیکن کو بھی آن کر دیجئے، وہ اس لیے کہ میری ہر نئے آنے والی ویڈیو آپ تک میسر ہو سکے۔ کمنٹ میں آمین ضرور لکھنا، انشاءاللہ آپ کے لیے دعا کروں گی۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، اس عمل وظیفے کو خود بھی کیجئے، زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کرنا، یہ بہت ہی مجرب، بہت ہی پاورفل عمل ہے۔ انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم بشرطِ زندگی نے وفا کی تو نئے نئے وظائف کے ساتھ آپ لوگوں کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گی۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو، مجھے اور سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے، ہماری جائز حاجات کو پورا کرے، آمین یا رب العالمین۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔